بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله صلى الله عليه وآله وسلم. امید کرتا ہوں ناظرین آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, اللہ پاک آپ سب کو سعاد و آباد رکھے, خوشحال رکھے, مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرمائے. الحمدللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے الحمدللہ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ 26 جنوری ہے, کچھ سجاوٹ شاپ کی ہوئی ہے الحمدللہ, آپ دیکھ سکتے ہو جھنڈے کے دوپٹے بھی ہیں کافی سارے چلے گئے, بس کچھ کچھ بچے ہوئے تو جن کو چاہیے لے جائیے. ماشاءاللہ کچھ ہی پیسز ہیں اور اس کے علاوہ بھی ماشاءاللہ بہت سارا نیو کلیکشن آیا ہوا ہے اسٹال میں, دوپٹے میں, نوز پیس میں, کیپ میں, تو ایک بار ضرور آپ وزٹ کریں, اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور بہت سارے جارجٹ میں ہیں, پھر پرنٹڈ ہیں, بال والے ہیں, کاٹن میں ہیں, چائنا کے ہیں, شفون میں, بلیک اینڈ وائٹ میں ہیں, نماز کے دوپٹے ہیں, جینس کے اوپر جو چھوٹے اسٹال پہنتے ہیں وہ ہے, اسپیشل بلیک کیپ ہے, پھر باندھیج میں ہے, پھر اب یہ دیکھ سکتے ہو تین لیئر والے جو نوز آتے ہیں وہ ہیں, پھر یہ ماشاءاللہ آپ کو اور دکھاتا ہوں, یہ کیپ ہے ماشاءاللہ, اور ماشاءاللہ یہ کسٹمرز کے لیے, تھینک یو, شکریہ آپ نے خریداری کی ہم سے اس لیے. اور یہ آج کچھ فگے لگا رہا تھا, کچھ ایکسٹرا پھول آ گئے ہوئے رکھے ہوئے ہیں. اور یہ ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہو گولڈن لیس سلور ویس والے الگ الگ دوپٹے, ٹوٹل چائنیز آئٹم ہے ماشاء اللہ, ڈفرینٹ ہے, فیبرک بھی بہت بڑھیا ہے ماشاء اللہ, اسموتھ ایک دم سافٹ فیبرک ہے, سب فینسی پرنٹ میں, سب میں الگ الگ اسٹائل کے لٹکان بالس وغیرہ سب لگے ہوئے ہیں. یہ ٹوٹل جارجٹ میں ہے, سب الگ الگ اسٹائل کے لٹکان لگے ہوئے ہیں ماشاء اللہ, بہت سارے کلر ہے الحمد للہ, آپ کے ڈریس پہ ہو, دوپٹے پہ ہو, آپ سے سب پہ ہو جائے گا. یہ ماشاء اللہ 26 جنوری کے کچھ ریون میں ہے, کاٹن میں ہے, رنکل میں ہے. یہ کچھ پرس وغیرہ تھے, پرس کا بھی آج اسٹاک پورا آؤٹ آف اسٹاک ہونے والا ہے سب. اور یہ الگ الگ اسٹائل کے کافی ساری ورائٹی ہے, بھی چھنڈے کا چھوٹے بچوں کے لیے جو دوسری تیسری بچے پڑھتے ہیں ان کے لیے, یہ تین لیئر والے نوس ایک بار ضرور وزٹ کریں, دعا خیر میں یاد رکھیں. جزاک اللہ خیرا, اللہ حافظ, شکریہ.